الصبح بدا من طالعته والليل دجى من وفرته هي نور سهر چهرے سے تیرے اور شب کی رونق زلفوں سے اللہ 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 کنز الکرم مولا النعم هذه الامم شریعته نعمت کا خزینہ ہے مولا گنجینہ رحمت ہے آقا ہادی ہے تمامی امت کے اور راہنما ہے شریعت کے اللہ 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 سعتی شجر نطق الحجر شق القمر بإشارته انگلی کے اشارے پیڑ چلے اعجاز سے پتھر بول اٹھے اور چاند ہوا ہے دو ٹکڑے انگوشت کے ایک اشارے سے اللہ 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 جبریل اتا لیلۃ اسرا وغاب دعا کل حضرتی کی جبریل امی پیغام خدا لے کر آئے تھے شب اسرا اللہ نے عرش پہ بلوایا قربت کا شرف ان کو بخشا اللہ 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 اللہ
محمد هو سيدنا فالعز لنا لإجابته سو محمد ہے اپنے آقا اس نام سے اپنی عز و بقا اللہ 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 والليل دجى من وفرته هي نور سهر چهره سے تیرے اور شب کی رونق زلفوں سے اللہ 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 لا الہ الا اللہ ہماری ویب ڈاٹ کام کی پیشکش ہماری ویب ڈاٹ کام کی پیشکش